اللهم صل وسلم، اللهم صل وسلم على الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. محترم ناظرين کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اللہ تبارک و تعالی کا فضل و احسان ہے کہ ہم کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا، اور ہم کو رمضان المبارک جیسا عظیم مہینہ عطا فرمایا جو کہ رحمتوں کا مہینہ ہے، برکتوں کا، مغفرت کا اور دوزخ سے آزادی کا یہ مہینہ ہے. اور آج رمضان المبارک کی پہلی طاقرات ہے، وہ طاقراتیں جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے بارے میں فرمائے کہ انہی طاقراتوں میں سے ایک رات شب قدر ہوگی، قدر کی رات ہوگی. تو یہ شب قدر ایک بابرکت رات ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی عبادت کرنے والے کو ایسا ثواب عطا فرماتا ہے، اور اعمال خیر، اچھے کام کرنے والے کو ایسا ثواب عطا فرماتا ہے کہ وہ اگر 1000 مہینے بھی وہ اچھا عمل کرتے رہے تو اس کے مقابل میں اس رات کا ثواب اس سے زیادہ ہوتا ہے. اور اسی طرح کی ایک رات میں 1400 سال پہلے امیر المؤمنین مولا کائنات سیدنا مولا علی علیہ السلام، مولا علی ابن ابی طالب الہاشمی علیہ السلام شہید ہوئے، اور 21 رمضان المبارک ان کی شہادت کے نام سے معنون ہو گئی ہے. اور یقیناً وہ شب قدر تھی، اور شب قدر میں مولا علی علیہ السلام کی شہادت ہوئی. اس سے آپ اندازہ کر رہے ہیں کہ مولا علی علیہ السلام کی شہادت کا کیا درجہ رہا ہوگا، کیا درجہ رہا ہوگا. تصور سے یعنی ما وراء الخیال ہے یہ. مسجد میں شہادت ہونا، محراب میں شہادت ہونا، اللہ کی راہ میں جد و جہد کرتے ہوئے شہادت ہونا، اللہ کا نام لیتے ہوئے شہادت ہونا، شب قدر میں شہادت ہونا. جی، جن کو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خارجی کتے کہا ہے، جی، ان افراد کے ہاتھوں آپ کی شہادت ہونا ہے، اور منافقین کے ہاتھوں آپ کی شہادت ہونا، یہ عظیم ترین شہادت ہے. یعنی تاریخ ایسی شہادت کی مثال نہیں دے سکتی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس گھرانے کا خیال رکھنے کا حکم فرمائے تھے لوگ کو، اور فرمائے کہ ان کو فالو کرو، ان کو اتباع کرو، ان کی اتباع کرو، ان کو فالو کرو، یہی تم کو دین بتانے والے ہیں، یہی سیدھے راہ لے کے تم کو چلنے والے ہیں. وہ جو پنجے تن کے بارے میں آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بتائے تھے، جی، ان کیا کہتے ہیں، وہ جو عترت کے بارے میں آقا وصیت اور نصیحت فرمائے تھے، وہ عترت کے تقریباً سارے افراد شہید کیے گئے، سارے افراد. مولا علی علیہ السلام شہید کیے گئے، سیدنا امام حسن علیہ السلام شہید کیے گئے، سیدنا امام حسین علیہ السلام شہید کیے گئے. نہ صرف یہ لوگ شہید کیے گئے بلکہ ان کی نسل میں بھی شہادتیں ہی شہادتیں ہیں. اگر اہل بیت اور ائمہ اہل بیت اکابر کو اگر دیکھیں گے، امام زین العابدین ہو، امام جعفر صادق ہو، امام محمد الباقر ہو، امام زید بن علی ہو، امام حسن مثنی ہو، حضرت عبداللہ المحض ہو، جی، آپ جتنے اکابر کے نام لیں گے، موسیٰ الکاظم ہو، علی الرضا ہو، جتنے اکابر کے آپ نام لیں گے ابتدائی زمانہ میں، آپ دیکھیں گے سب کو شہید کیا گیا، سب کو شہید کیا گیا. یہ امت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھرانے کے ساتھ بہت ناانصافی کی، بہت ناانصافی کی. بہرحال آج کا جو ہمارا اس پروگرام میں لائیو آنے کا مقصد ہے وہ دراصل اس طرح سے تھا، اس طرح سے ہے کہ مولا علی علیہ السلام کی ایک وصیت ہے، اور یہ مولا علی علیہ السلام کے وصایا اور نصیحتیں، بے شک مولا علی علیہ السلام جامع الکلم تھے اور سید البلغاء والفصحاء تھے، کہ سب سے بہترین کلام کرنے والے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کسی کو ان کے لیول کی بلاغت اور فصاحت پر نہیں بتایا جا سکتا. جی، مولا علی علیہ السلام کی وہ شان اور وہ عظمت ان کے کلام کی رہی ہے، جو آپ کے خطبات ہے، جو آپ کے شعر ہے، جو آپ کے نثر ہے، ہر لحاظ سے مولا علی علیہ السلام کے کلام کی بڑی عظمت ہے. اور وہ کتابوں میں چیدہ چیدہ، مختلف کتابوں میں الگ الگ جگہ بکھرا ہوا ہے. ایک جگہ مولا علی علیہ السلام کے خطبات کو جمع کیا گیا تھا جس کا نام ہے نہج البلاغہ. الرضی الشریف نے جس کو جمع کیا تھا، وہ بھی سید زادے نے جمع کیا تھا نہج البلاغہ کو، اس کو بھی امت نے شیعوں کی کتاب کہہ کے کارنر کر دیے،
کوئی شیعہ کی کتاب نہیں، مولا علی علیہ السلام کے خطبات کا مجموعہ ہے، اگر آپ پڑھیں گے تو آپ کو حقائق معلوم ہوں گے، جو توحید اس میں معلوم ہوگی، جو عبادت کی اہمیت اس کے اندر معلوم ہوگی، جو نہج البلاغہ کے اندر جو سیاسی پیترے دشمن کھیلتے ہیں اور ان سے بچاؤ کا طریقہ کیسا ہو سکتا ہے، سوسائٹی میں کیسا رہنا ہے، کیسا بیان کرتے ہیں، امر بالمعروف بھلائی کا حکم دینے کا طریقہ کیا ہے، برائی سے روکنے کا طریقہ کیا ہے، جی کمزور ایمان والوں کو جھنجھوڑ کر ان کے اندر قوت بھرنے کا طریقہ کیا ہے، کیسا کلام ہے مولا علی علیہ السلام کا، اس کو ایک غیر ضروری ایک ٹائٹل دے دیا گیا شیعہ کا کلام اور اس کو کارنر کر دیا گیا، مولا علی علیہ السلام کے علم کو دبانے کی کوشش کی گئی، حالانکہ ذخیرہ علم حدیث ہو یا علم نحو ہو یا علم صرف ہو یا علم آپ علم الکلام ہو، جتنے علوم کے اندر جائیں گے جب گہرائی میں آپ جائیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ سارے علوم کا اصل سر چشمہ مولا علی علیہ السلام ہی ہے، انہی کے واسطے سے پھیلا ہے، اور کیوں نہ ہو، اور کیوں نہ ہو، جبکہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے یہ جاری ہوا اور سرکار کا فرمانا ہی حق ہے کہ انا مدینۃ العلم وعلی بابها، میں علم کا شہر ہوں، علی اس کا دروازہ ہے، فمن اراد المدینۃ فلیأتها من بابها، جس کو اس شہر کی طرف آنا ہے، علم کی طرف آنا ہے، تو اس کو دروازے سے ہی ہو کر آنا ہوگا، تو علم کے سارے دریا اس باب العلم مولا کائنات مولا علی علیہ السلام سے ہی پھیل رہے ہیں۔ من جملہ ان تمام باتوں کے ایک اہم بات مولا علی علیہ السلام کی وصیت، ہم زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جاتے، ہمارا آج کا مقصد ہے مولا علی علیہ السلام کی وصیت پڑھنا، اور یہ کون سی وصیت ہے، یہ آپ کی وصیتوں میں سب سے آخری وصیت ہے، جو مولا علی علیہ السلام کو اشق الآخرین، جی اشق الآخرین جو عبد الرحمن ابن ملجم آپ کے سر مبارک پر جب تلوار سے وار کیا اور بہت زیادہ آپ زخمی ہو گئے اور اس کو اریسٹ کر لیا گیا اور مولا علی علیہ السلام گھر لائے گئے اور مولا علی علیہ السلام کے علاج کی کوششیں کیے گئے اور اندازہ ہو گیا کہ یہ مولا کیا کہتے ہیں یہ علاج کام نہیں آئے گا اور مولا علی علیہ السلام اس دنیا فانی کو الوداع کہنے والے، اس وقت مولا علی علیہ السلام سب سے آخر بیچ میں ایک اور کئی گفتگو ہے، کئی یعنی مکالمات ہے، کئی وصیتیں، کئی نصیحتیں ہیں، لیکن سب سے آخری وصیت جو مولا علی علیہ السلام نہ صرف فرمائے ہیں بلکہ باضابطہ کاتب کو بٹھا کر لکھا بھی دیے ہیں، ان کے شہزادے سیدنا امام حسن علیہ السلام، امام حسین علیہ السلام اور دیگر خاندان بھی سامنے تھا اور ان سے بھی مخاطب بھی فرما دیے اور ساتھ میں لکھا بھی دیے، یہ وہ وصیت ہے، یہ وصیت اگر آپ سن لیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ کس کی دھن کس طرف تھی اور کس کا کام کس طرح سے تھا، کہ مولا علی علیہ السلام بستر وصال پر مولا علی علیہ السلام کی کیا وصیت رہی اور مولا علی علیہ السلام کے دشمنوں کی کیا وصیتیں رہی ہیں ان کے بستر مرگ کے اوپر، آپ اگر تھوڑا سا کمپیئر کر لیں گے تو پتہ چل جائے گا، ٹھیک ہے؟ تو آج ہم یہ وصیت پڑھتے ہیں اور انشاءاللہ تعالی بس میں اس میں کچھ زیادہ کہوں گا نہیں، وصیت پڑھتا جاؤں گا، یہ کتاب میرے سامنے ہے، یہ البدایہ والنہایہ علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کی، یہ مختلف کتابوں میں یہ وصیت منقول ہے، یہ وصیت مولا علی علیہ السلام کی مختلف کتابوں میں منقول ہے اور ہر جگہ تھوڑا تھوڑا الفاظ میں اختلاف ہے، اور یہ علامہ ابن کثیر کی نقل کردہ البدایہ والنہایہ میں جو وصیت کے الفاظ ہے یہ نہایت واضح اور بہت جامع مجھے نظر آئے ہیں، یعنی مکمل، دوسرے روایت دوسرے کتابوں میں جو ملا ہے تو کہیں پر کچھ چھوٹ گیا ہے تو کہیں کچھ چھوٹ گیا، اس کے اندر مجھے جامع لگا ہے، تو اس لیے میں یہ کتاب کو اختیار کیا اور یہ کتاب سے وصیت آپ حضرات کے سامنے پڑھ رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ تو یہ وصیت غور سے سنیں، یہ مولا علی علیہ السلام کے آخری الفاظ ہے جو انہوں نے فرمایا۔ وصورۃ الوصیۃ، ابن کثیر لکھتے ہیں کہ وصیت اس طرح سے لکھی گئی تھی، مولا علی علیہ السلام بلا لیے تھے پہلے، اپنے فرزندان کو بھی بلا لیے سامنے اور کاتب بھی بیٹھ گئے اور خاندان کے لوگ سب ٹھہرے تھے، مولا علی علیہ السلام لکھا رہے ہیں اس وقت، فرماتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے۔ هذا ما اوصى به علی بن ابی طالب انه یشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له، یہ وصیت ہے جو علی ابن ابی طالب لکھا رہا ہے، جو وصیت کر رہا ہے کہ بے شک وہ اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، یشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، وہ یکتا ہے، وہ ایک ہے، اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے، وَأَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ، اور اس بات کی گواہی دیتا ہے علی ابن ابی طالب کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں،
ارسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی، اپنے بندے اور رسول محمد کو بھیجا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بالہدا ہدایت دے کر، ودین الحق دین حق دے کر، ہدایت اور دین حق دے کر بھیجا، لیظہرہ علی الدین کل، تاکہ وہ سارے زمانوں پر چھا جائے، سارے زمانوں پر غالب آ جائے. ولو کرہ المشرکون، اگرچہ کہ مشرک اس کو ناپسند کرے، مشرک ناپسند کرنے کے باوجود دین اسلام غالب آئے گا، اور غالب آنے کے لیے ہی اللہ تعالیٰ نے اپنے بندے اور رسول محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ دین اور ہدایت دے کر بھیجا. ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، بے شک میری نماز اور میری ساری عبادتیں، جانی عبادتیں، مالی عبادتیں، میرا جینا اور مرنا اللہ کے لیے ہے جو سارے جہانوں کا پروردگار ہے. جی، اللہ کے لیے ہے جو سارے جہانوں کا پروردگار. لا شریک لہ، لا شریک لہ، اللہ کے ساتھ کوئی شریک نہیں، اللہ کے ساتھ کوئی شریک نہیں. وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ وَأَنَا مِنَ الْمُسْلِمِينَ، اور اسی بات پر مجھے حکم، اسی بات کا مجھے حکم دیا گیا. وَأَنَا مِنَ الْمُسْلِمِينَ، اور میں مسلمانوں میں سے ہوں. وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ، دونوں طرح کے الفاظ آئے ہیں مختلف روایتوں میں، کہ میں سب سے پہلا مسلمان ہوں یا میں مسلمانوں میں سے ہوں، دونوں الفاظ بھی اپنی جگہ درست ہے اور صحیح ہے. اب دیکھیں آپ یہاں پر، یعنی آقا مولا علی علیہ السلام جو فرما رہے ہیں، ان صلاتی و نسکی، میری نمازیں اور میری ساری جانی اور مالی عبادتیں، میرا جینا اور مرنا اللہ کے لیے، یہ کب فرما رہے ہیں؟ اس وقت فرما رہے ہیں جب آپ وقت شہادت پر ہے، بالکل آپ انتقال کے بالکل قریب ہے، آپ مولا علی علیہ السلام اس دنیا سے پردہ فرمانے والے، اس دار فانی کو چھوڑنے والے ہیں. اور یہ بات، یعنی سائیکولوجی کے ماہرین بھی کہتے ہیں، اور یہ بات معروف ہے کہ جو آدمی مرگ کے قریب ہوتا ہے، بالکل وصال کے قریب ہوتا ہے، انتقال کے قریب ہوتا ہے، وہ آدمی کبھی غلط نہیں کہتا ہے. اور کتنے آپ لوگ کو آپ پڑھ کے دیکھ لیں، چھوٹوں کو بڑوں کو آپ اٹھا کر پڑھ لیں، تاریخ میں میں کسی کا نام لینا نہیں چاہتا ہوں، ہر آدمی اپنے بستر مرگ پر توبہ کرتا رہا، ہر آدمی اپنے بستر مرگ پر پریشان رہا جی، کہ اللہ تعالیٰ کا سامنا ہونا ہے اور اللہ تعالیٰ کے بارگاہ میں حاضر ہونا ہے اور جواب دینا ہے، میں اپنے گناہوں سے توبہ کرتا ہوں، اللہ مجھ پر رحم فرما جی، اس طرح کے باتیں کرتے ہیں. اور مولا علی علیہ السلام کا مسئلہ یہ ہے کہ جب مسجد کے اندر داخل ہوئے فجر کی نماز کے وقت، جس وقت وار ہوا، یہ پوری زمین پر یہ واحد آدمی ہیں، جب ان کے اوپر وار ہوا تو انہوں نے کہا فزت ورب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم میں جیت گیا. فرمایا فزت کا لفظ استعمال کیا، میں جیت گیا، میں نفس کو ہرا دیا، میں شیطان کو ہرا دیا، میں باطل کو ہرا دیا، باطل مجھے حق سے ایک پیسہ ہٹانے میں کامیاب نہیں ہو سکا. شیطان جو بڑے بڑوں کو پھسلا دیا ہے، بڑے بڑوں کو، میں نام کسی کا نہیں لیتا، سب سے کہیں نہ کہیں چھوٹے بڑے غلطیاں ہوئے ہیں، لیکن مولا علی علیہ السلام کو رتی برابر بھی غلطی کی طرف شیطان ایک لمحے کے لیے بھی نہیں مڑ سکا. شیطان ہار گیا، نفس امارہ ہار گیا، دنیا ہار گئی. مولا علی فرمائے فزت ورب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم میں جیت گیا، رب کعبہ. وہ مولا علی علیہ السلام شہادت سے پہلے فرما رہے ہیں، بے شک میری نماز، میرے سارے عبادتیں، جسمانی اور مالی ساری میری عبادتیں، اور میرا جینا اور میرا مرنا اللہ کے لیے. کیا سچائی کے ساتھ فرما رہے ہیں، کیا سچی بات ہے یہ جی. ہم جب یہ الفاظ کہتے ہیں تو اس میں کہیں شک ہوتا ہے، کہیں اونچ نیچ ہوتی ہے جی، کہیں پر صرف لفظ برکتن اور ثواب کے لیے کہہ دیتے ہیں، حالانکہ اندر کمزوریاں ہوتے ہیں، لیکن یہ شہادت کے وقت ہونے والے الفاظ ہیں، یہ اس کے اندر کوئی کمزوری نہیں، یہ 100% پیور اور سچی باتیں ہیں یہ جی. پھر فرما وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ وَأَنَا مِنَ الْمُسْلِمِينَ أُوصِيكَ يَا حَسَن وَجَمِيعَ وَلَدِي وَأَهْلِي، میں اے حسن میں تجھے وصیت کرتا ہوں. سیدنا امام حسن مجتبی علیہ السلام مولا علی علیہ السلام کے بڑے بیٹے سے مخاطب ہو کر فرما رہے، اوصیک یا حسن، اے میرے بیٹے حسن، میں تجھ کو وصیت کرتا ہوں، وجمیع ولدی، اور میں اپنی ساری اولاد کو وصیت کرتا ہوں. اس لیے میں بارہا یہ بات، 2 سال پہلے بھی یہ میں بیان کیا تھا، تبھی بھی یہ بات میں بار بار یہ عرض کر رہا تھا کہ سادات کرام، حسنی سادات، حسینی سادات، مولا علی علیہ السلام کی جو اولاد ہے، حسنی حسینی سادات ہو یا پھر دیگر اولاد سے بھی جو نسل ہو، مولا علی علیہ السلام کی اولاد خاص طور پر اس وصیت کو پڑھیں، اس وصیت کو یاد کریں، ذہنوں میں بٹھا لیں، اس پر عمل کریں، یہ ان کے لیے ہے. مولا علی علیہ السلام وقت آخر میں ان کے لیے فرمائیں خاصتاً. پھر اس کے اندر کے مضامین دوسروں کے لیے بھی ہے، اگر عام مسلمان بھی اگر اس کو لے کر اپنائے تو بڑا اس کو فائدہ ہوگا، بہت اچھی باتیں ہیں، لیکن خاص طور پر یہ سادات کے لیے ہے. ہم جب ہم کہتے ہیں نا
جب ہم کہتے ہیں کہ الحمدللہ ہم سید ہیں، میں حسینی ہوں، میں حسنی ہوں، میں جیلانی ہوں، میں جو ہے غریب نواز کی اولاد سے ہوں، میں نظام الدین اولیاء کی اولاد سے ہوں، میں بندہ نواز کی اولاد ہوں، میں داتا گنج بخش کی اولاد سے ہوں، جی جب یہ بات ہم کہتے ہیں تو یہ بات صرف شرف کے لیے نہیں ہے، یہ رسپانسبلٹی ہے، یہ ذمہ داری ہے، یہ رسپانسبلٹی ہے، جی یہ رسپانسبلٹی ہے، اپنے آپ کو سید کہنا اور امام حسن حسین کا اولاد کہنا یہ رسپانسبلٹی ہے، یہ ذمہ داری ہے، یہ منصب ہے، یہ درجہ بلا وجہ کے نہیں ہے، یہ درجہ بلا وجہ کے نہیں ہے، یہ درجے کی ذمہ داریاں سیدنا امام مولا علی علیہ السلام جو ہے ہم سے بیان کر رہے ہیں، تو خاص طور پر فرمایا یا حسن، اے حسن سنو، و جمیع ولدی، اور یہ میں وصیت کر رہا ہوں اپنی ساری اولاد کے لیے، و اہلی، اور اپنی فیملی کے لیے، و من بلغہ کتابی بتقو اللہ ربکم، و من بلغہ کتابی، اور جس جس کو بھی میری یہ وصیت پہنچی ان کے لیے میں یہ فرما رہا ہوں، یعنی سب کے لیے ہے جہاں تک میرے یہ پیغام اور وصیت پہنچی، یہ وصیت پہنچانا تھا، یہ وصیت میں پہنچا رہا ہوں، میں سابق میں بھی کہا تھا کہ مجھے کوئی عالم سے اب تک یہ وصیت سننے کو نہیں ملی تھی، کوئی عالم اس کو مسجد میں بیان کرتے ہوئے، اسٹیج پر بیان کرتے ہوئے، درس میں، حلقے میں بیان کرتے ہوئے میں نہیں سنا، کیے ہوں گے لوگ بیان، میں آج تک نہیں سنا، میں ذمہ داری سمجھا کہ مولا علی علیہ السلام کی وصیت آپ حضرات تک پہنچا دوں، اس لیے پہنچا رہا ہوں، تو فرما رہے ہیں جس تک بھی یہ کتاب پہنچی میں اس کو وصیت کر رہا ہوں، کیا ہے وصیت، فرماتے بتقو اللہ ربکم، اپنے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر دل میں رکھو، اللہ کا تقوی اختیار کرو جو تمہارا پروردگار، میں تم کو اللہ کے تقوی کی وصیت کرتا ہوں، ہمیشہ خیال مولا کا رہنا، بندے کیا کہتے ہیں اس طرف توجہ نہیں رہنا، اللہ کیا کہے گا، اللہ خوش ہو رہا ہے، اللہ ناراض ہو رہا ہے، اللہ کی خاطر میں لے رہا ہوں، اللہ کی خاطر میں چھوڑ رہا ہوں، اللہ کی خاطر، دلوں کا رخ مولا کی طرف ہونا چاہیے، ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اور تمہیں موت سوائے اسلام کی حالت کے کوئی اور حالت پہ تمہیں موت نہ آئے، ہر میری اولاد ہمیشہ اسلام پر رہے، اسلام پر رہے، پھر فرماتے واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، اور میرے بچوں ہمیشہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامو، ولا تفرقوا، اور تفرقوں میں مت پڑو، فرقہ بازیوں میں مت پڑو، یہ سارے مسلمانوں کے لیے اور خصوصاً اہل بیت کے لیے ہے، اور اہل بیت میں عام طور پر یہ فرقہ بازیاں نہیں ہوتی ہے، اہل بیت ہر کلمہ پڑھنے والے کو گلے لگانے تیار ہوتا ہے، اہل بیت کے خانقاہوں اور درگاہوں جا کر دیکھیں، جی عامۃ الناس جا کر دیکھیں، وہاں پر کوئی آنے والے کو اس کا مسلک یا اس کا نام یا اس کی ذات نہیں پوچھی جاتی ہے، جو بھی ہوگا مسلم آئے اس کو گلے لگا لیے، اس سادات گرامی کے پاس یہ چیز نہیں ہوتی ہے، لیکن زمانے فتن میں آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ کچھ سادات اس میں بہک رہے ہیں، تم کو مولا علی علیہ السلام کی وصیت، جو فرقوں میں اور گروہوں میں جی اور تضلیل اور تکفیر کے چکروں میں جو لوگ پڑھ رہے ہیں ان کو یہ نصیحت ہے، یہ وصیت ہے مولا علی علیہ السلام کی کہ اس سے نکل جاؤ، تفرقے میں مت پڑو، واعتصموا بحبل اللہ جميعا، اللہ کی رسی کو سارے کے سارے مضبوطی سے تھام لو، ولا تفرقوا، اور ہرگز فرقوں میں نہیں بٹ جانا، فإني سمعت أبا القاسم صلى الله عليه وآله وسلم يقول إن صلاح ذات البين أفضل من عامة الصلاة والصيام، بس بے شک مولا علی فرماتے ہیں بس بے شک میں ابو القاسم سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ مسلمانوں کا باہم آپسی صلح رکھنا، آپس میں تعلقات اچھے رکھنا، فساد کو اور فتنے کو دور کرنا، صلاح ذات البین، آپس میں ایک دوسرے کی مصلحت کا خیال رکھنا اور ایک دوسرے سے صلح کرنا اور جوڑنے کا کام کرنا یہ عام روزہ اور نماز سے بہتر ہے، عام روزے نماز جو ہم ادا کرتے ہیں اس سے زیادہ فضیلت اور ثواب اور اہمیت رکھتا ہے کہ مسلمانوں سے فتنوں کو دور کر کے ان کو جوڑنے کا کام کرنا۔ پھر آگے فرماتے انظروا الى ذوی ارحامکم فصلوہم، اے میرے گھر کے بچوں، جی اے حسینی سادات سن لو یہ بات، مولا علی فرما رہے انظروا الى ذوی ارحامکم فصلوہم، دیکھ لو تمہارے رشتہ دار کون ہے، غور کرو تمہارے چچا کون ہے، تمہارے ماموں کون ہے، تمہارے پھپھو کون ہے، چچی کون ہے، اولاد کون ہے، اوپر والے کون ہے، نیچے والے کون ہے، دیکھو اپنے رشتہ داروں کی طرف نظر دوڑاؤ اور ان سے رشتے جوڑو، توڑنے کا کام مت کرو، فصلوہم، جی توڑنے کا کام نہیں کرو، جوڑو رشتے، ہاں جب رشتہ ہوگا، ملنا جلنا ہوگا، رشتہ داریاں ہوں گے، آنا جانا ہوں گا، تو کبھی اختلافات ہوں گے، کبھی خلش ہوں گی، کبھی کسی کی طرف سے زیادتی ہوگی، اونچ نیچ ہوگی، مگر یہ اونچ نیچ کو پکڑ کے بیٹھنا اور دشمنیوں کو نبھاتے بیٹھنا،
یہ نہایت بری بات ہے، یہ نہایت بری بات ہے، یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طریقہ نہیں ہے، یہ مولا علی علیہ السلام کا طریقہ نہیں ہے۔ مولا علی علیہ السلام کا اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طریقہ یہ ہے کہ جو ہوا اس کو معاف کرنا اور پھر جوڑنے کا انتظام کرنا، پھر جوڑنے کی کوشش کرنا۔ فرماتے انظروا الی ذوی ارحامکم، یعنی ہم دنیا بھر میں اتحاد کی بات کرتے پھریں گے اور جوڑنے کی بات کریں گے اور خاندان کے کلیشز کو ہم معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ خاندان میں جو ہے اپنی انا کو پکڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں اور اس کو برا کہہ رہے ہیں، وہ ہم کو برا کہہ رہا، نہیں نہیں، یہ سید کا کردار نہیں ہے۔ ایک سید ہونے کا یہ کردار نہیں ہے، سید ہونے کا یہ کردار ہے کہ جو ہوا، چھوٹا ہوا یا بڑا ہوا، جیسا بھی ہوا، اس پہ مٹی ڈالو پرانی بات کو اور ختم کرو، ختم کرو پرانے لڑائیوں کو، جھگڑوں کو، اختلافات کو ختم کرو، پھر نئے سرے سے جوڑو، جی جوڑو۔ ضروری نہیں ہے، ضروری نہیں ہے اگر کسی کے ساتھ آپ کا نہیں جمتا ہو، تعلق نہیں جمتا ہو، تو ضروری نہیں کہ آپ اس کے ساتھ کام کرے، ہمیشہ اس کے ساتھ رہے، یہ ضروری نہیں ہے، لیکن دل میں برائی نہ رہے یہ ضروری ہے۔ دل سے برائی کو مٹا دینا، جو قطع تعلق کر کے بیٹھے کہ میں سلام نہیں کرتا، میں بات نہیں کرتا، اس کو ختم کر دو۔ بعد میں ساتھ میں مل کر کام نہ کرتے تو نہ کرو، ایک مرتبہ خوشگوار رابطے قائم کر دو اور پرانے نفرتوں کو ختم کر دو، پھر کبھی کبھار ملنا، محبت قائم رہے گی۔ زیادہ ملو مت، زیادہ اختلاف اگر ہونے کا امکان ہے تو کم ملاقات کرو، لیکن نفرت نہیں ہونا چاہیے، رشتے کٹے ہوئے نہیں ہونا چاہیے، بائیکاٹ اور کیا کہتے ہیں، ایک دوسرے کو پیٹ نہیں بتانا چاہیے، ایک سید دوسرے سید سے رشتہ نہیں توڑنا چاہیے۔ دیکھو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آج کا دور بدل چکا ہے، دور بدل چکا ہے، علم کی بات ان افراد کے، علم، قلم، کتاب، تحقیق ان لوگوں کے ہاتھ میں چلے گئے ہیں جو دین کے نام پہ صرف دنیا، دین کو صرف ذریعہ بنائے ہیں دنیا کمانے کے لیے۔ جی ان کے پاس دنیا کی کمی ہوتی ہے، وہ دین پڑھتے ہیں دنیا کمانے کے لیے، ان کے وہ زیادہ تر وہ افراد کے ہاتھ میں چاہ چکا ہے، اور سادات کرامی وہ کام کرنے سے وہ میدان سے ہٹ چکے ہیں۔ اس کے باوجود بتا رہا ہوں میں کہ پوری دنیا آج بھی زیادہ تر سید کے کردار کو دیکھتی ہے، سید کے کردار کو دیکھتی ہے، اور کردار، سیدوں کے کردار کو دیکھ کے تو اسلام پھیلا ہے۔ ہندوستان میں اسلام کیسا پھیلا ہے، پاکستان میں اسلام کیسا پھیلا، دنیا بھر میں اسلام کیسا پھیلا ہے، سادات کے کردار کو دیکھ کر، ویسے اوور آل مسلمانوں کے کردار کو دیکھ کر، لیکن سب سے زیادہ سادات کے، بندہ نواز کے کردار کو، غریب نواز کے کردار کو، غوث پاک کے کردار کو، داتا علی گنج بخش کے اور نظام الدین اولیاء کے اور سارے سادات کے کردار کو دیکھ کر یہ عمل کیا گیا، یہ ان کے کردار کو دیکھ کر۔ آج اگر ہم اپنے رشتہ داروں میں ایک دوسرے کی برائی کرتے رہیں اور اپنے آپ کو توڑ کر اگر رکھ لیں، اگر اپنے آپ کو توڑ کر رکھ لیں اور دنیا ہم کو دیکھ رہی ہے، تو یہ سیدوں کا کردار ہے، یہ رسول اللہ کے گھر سے یہ تعلیم ملے گی، مولا علی علیہ السلام کے گھر سے یہ تعلیم ملے گی؟ نہیں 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 نہیں، مولا علی علیہ السلام فرمائے انظروا الی ذوی ارحامکم، دیکھو اپنے رشتہ داروں کی طرف دیکھو، کون ہے رشتہ دار ہمارے، کون، جو بھی رشتہ ہوتا ہے، جب وہ رشتہ ہے فصلوہم، وہ رشتوں کو پھر جوڑ دو۔ توڑنے والے سے بڑا جوڑنے والا ہوتا، توڑنے والا چھوٹا آدمی ہوتا، جوڑنے والا بڑا آدمی ہوتا، جوڑنے والا رسول اللہ کی سنت پر ہوتا، جوڑنے والا مولا علی علیہ السلام کی سنت پر ہوتا ہے۔ پھر فرماتے ہیں لَيُحَوِّنَّ اللَّهُ عَلَيْكُمُ الْحِسَابِ، اللہ اگر تم یہ کام کر لو گے، اللہ اگر تم یہ ٹوٹے ہوئے رشتوں کو جوڑنے کا، لِيُحَوِّنَ اللَّهُ عَلَيْكُمُ الْحِسَابِ، اگر یہ ٹوٹے ہوئے رشتوں کو جوڑنے کا اگر تم کام کر لو گے، بس اللہ تبارک و تعالیٰ تم پر حساب کو آسان کر دے گا قیامت کے دن، قیامت کے دن حساب آسان ہو جائے گا۔ حساب تو سبھی کو دینا ہے، حساب تو سبھی کو دینا ہے، اللہ ماشاء اللہ، اللہ کا کرم جس پر ہو جائے، جس پر ہو جائے، اللہ تبارک و تعالی قیامت کا دن آسان کر دے گا اگر رشتہ جوڑنے کا کام کرے، یہ بہت بڑا کام۔ پھر مولا علی فرماتے ہیں، یہ مولا علی علیہ السلام کی وصیت، پھر فرماتے ہیں اللہ اللہ فی الایتام فلا تعنوا افواہہم، فرماتے ہیں اللہ کا لحاظ رکھو، اللہ کا ڈر رکھو، اللہ کا خیال کرو، کس مسئلے میں؟ فی الایتام، یتیموں کے مسئلے میں، یتیموں کے مسئلے میں، فلا تعنوا افواہہم، ان کے منہوں کو دکھ مت دو، ان کے منہ کو دکھ مت دو، یہ ایک انداز ہے بیان کرنے کا، یعنی یتیم پریشان ہو کے یہ کہنے لگے کہ میرے کو علاج کے پیسوں کی ضرورت ہے، پڑھائی کے پیسوں کی ضرورت ہے، بھوک لگ رہی ہے، کھانا چاہیے، سونے کے لیے چھت نہیں ہے، یہ تمہاری موجودگی میں، اے سادات، تمہاری موجودگی میں یہ چیز نہیں ہونا چاہیے۔ سید کسی جگہ پر ہے تو یتیموں کا سہارا ہونا چاہیے، یتیموں کا سہارا ہونا چاہیے۔ فلا تعنوا افواہہم ولا یضیعن بحضرتکم، تمہارے رہتے ہوئے کوئی یتیم بگڑ نہ جائے، تمہارے رہتے ہوئے کوئی یتیم بیکار نہ ہو جائے، کوئی یتیم کو آسرا نہیں ہے، اس کی تعلیم نہیں ہو سک رہی ہے، وہ سڑکوں پر آوارہ پھر رہا ہے، فٹ پاتھ پر سو رہا ہے، سید کے رہتے ہوئے اگر کوئی یتیم اس طرح کی زندگی گزار لے تو پھر اس کا سادات والا کردار گیا کہاں؟
جی سادات والا کردار کہاں گیا؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کفالت میں 20 یتیم بوقت واحد پلتے تھے، 20 یتیم. اگر ہم تفصیلات کے اندر جائیں گے تو آپ تعجب کریں گے کہ کتنے لوگ کو پالتے تھے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، خود نہیں کھانا کھا کر. مولا علی علیہ السلام کتنوں کا خیال کرتے تھے. جی میں بتا رہا ہوں کہ یہ یتیموں کا خیال رکھنا یہ سب کا کام ہے، یہ سب کا کام ہے. ہر مسلمان، سرکار فرمائے انا وکافر الیتیم کہاتین، میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا دونوں قیامت کے دن اس طرح سے رہیں گے یا جنت میں اس طرح سے رہیں گے. جی اس طرح سے رہیں گے، ٹھیک ہے. وہ کافر الیتیم، یہ کہاں سے آ رہا ہے یہ سلسلہ؟ کافر الیتیم، یتیم کو پالنے والا، یہ اس طرح کیسا آ رہا ہے؟ یہ میں آپ کو بتاؤں، یہ کہاں سے آ رہا ہے؟ یہ ہمارے اوپر والے دادا سے آ رہا ہے. ہمارے اوپر والے دادا کون ہیں؟ ہمارے اوپر والے دادا، آپ بولیں گے ہمارے دادا امام حسن ہیں، ہمارے دادا امام حسین ہیں، نے ان سے اوپر کے دادا مولا علی ہے، ان سے اوپر کے دادا حضرت سیدنا ابو طالب سے آ رہا ہے. حضرت سیدنا ابو طالب علیہ السلام، جن کے آج انا للہ و انا الیہ راجعون، ان کے ایمان کے اوپر لوگ گفتگو کر رہے ہیں کہ مومن تھے یا مومن نہیں تھے. انا و کافر الیتیم کہاتین، ارے روئے زمین کا کوئی یتیم ہو، کوئی یتیم ہو، اگر کوئی اس کی کفالت کر لے تو وہ سرکار کے ساتھ رہے گا. اور یتیم سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول جب یتیم تھے تو ان کی کفالت کرنے والے انا للہ و انا الیہ راجعون. بڑا ظلم ہوا سیدنا ابو طالب علیہ السلام و رضی اللہ تعالی عنہ کے مقام اور درجے کو سمجھنے میں بڑی کوتاہی ہو گئی. یعنی سرکار سب یتیموں کی کفالت کرنے والوں کے لیے خوشخبریاں بانٹ رہے ہیں، اور کافل الیتیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جی یتیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کفالت کرنے والے سے متعلق ہم کیا کر رہے ہیں؟ یہ ہمارے دادا کی سنت ہے، یہ حضرت سیدنا ابو طالب کی سنت ہے، یہ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حکم ہے، یہ مولا علی علیہ السلام کی سنت اور وصیت ہے. فلا تعنوا افواہ یتیم، ہر سید گھر میں ایک یتیم کی پرورش کا انتظام ہونا چاہیے. ہر خانقاہ، جب خانقاہ کہتے ہیں ایک باؤنڈری ہوتی ہے، ایک جگہ ہوتی ہے، اس میں یتیموں کی کفالت کا انتظام ہونا چاہیے. اور یتیموں کی کفالت سے متعلق میں آپ کو بتا دوں کہ یتیموں کی کفالت سرکار کے پاس ایسی نہیں ہوتی تھی جیسا آج یہ کھلے ہوئے ہیں ادارے یتیموں کو پرورش کے لیے. جی یہ چیریٹیبل ٹرسٹ کے تحت کھلتے ہیں، یہ دینی مدرسوں کے تحت ہوتے ہیں. یہ بچہ کفیل ہے، اس کو لائے، ایک سیٹھ کے سامنے پیش کیے، اس سے 1000 2000 5000 روپئے لیے اور سیٹھ کو بھیجا دیے اور اس کو جو ہے دال کھانا کھلا دیے اور دال کے رکھے، یتیم خانہ میں پلے. نہیں، ایسا کوئی یتیم خانہ اس زمانے میں نہیں ہوتا تھا. ایسا کوئی کیا کہتے ہیں زکات اور چندوں پر چلنے والے مدرسوں کے اندر یتیموں کو پالنے کا کوئی سسٹم اس زمانے میں نہیں تھا. کوئی چیریٹیبل ٹرسٹ کے تحت اس طرح کے ادارے نہیں ہوتے تھے. جی اس طرح کے ادارے نہیں ہوتے، بلکہ کیسے ہوتے تھے؟ یتیم کو لا کر اپنے گھر میں رکھ لیا جاتا. اللہ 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 اللہ. حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بیٹوں سے پوچھو، حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ کے رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھو، ارے سرکار کے زمانے میں رہنے والے ہر یتیم سے. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھو. جی پوچھو، یہ یتیم لوگوں کی لسٹ بتا رہا ہوں میں. یہ وہ یتیم ہیں جن کے گھر والے آ کر ان سے کوشش کرے کہ ہم کو ہمارا بچہ واپس دے دو، تو بچہ کہہ رہا ہے میں نہیں آتا ہوں، میں سرکار کے ساتھ رہتا ہوں. ایسی ہوتی ہے کفالت، گھر کے بچے کی طرح پیار کے ساتھ پالنا. یہ سادات کرامی، یہ کر کے دکھانا. آج تھرڈ کلاس لوگ یتیموں کو پالنے پر آ گئے. معذرت چاہتا ہوں، الفاظ سخت ہے، معذرت چاہتا ہوں، لیکن یہ ایک حقیقت ہے. آج زمانے میں یتیم بچوں اور غریبوں کو پالنے کے لیے جو افراد بیڑا اٹھائے ہوئے ہیں، میجورٹی کی بات کر رہا ہوں، اللہ ماشاءاللہ اچھے لوگ بھی ہیں، لیکن میجورٹی تھرڈ کلاس لوگ ہیں. جی جو خود کم ظرف ہے اور کم تر ہے، وہ لوگ آ گئے اولاد کو، وہ بے دھڑک مارتے ہیں، بے ترتیب مارتے پیٹتے، ان کو فقیروں کی طرح رکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں پالا، میں بڑا کرا، میں کرا. ان سے چندے کرواتے، ان سے چمڑے وصول کرواتے، ان کے ہاتھوں میں رسیدیں دے کر ان کو بھیجا دیتے اور کہتے ہیں کہ ہم یتیم پال رہے ہیں. ان کے چہرے بتا بتا کر پیسے والوں کے سامنے پیسے وصول کرتے، یہ بچہ یتیم ہے اس کے نام پہ دے دو، یہ بچہ یتیم ہے اس کے نام پہ دے دو. یہ طریقہ تھا سرکار نے جو بتایا، یتیم کی کفالت اپنے بیٹے کی طرح پالنا ہوتا. اور یہ جو کیا کہتے زمانے کے اندر برائی آ گئی، یہ برائی کا خاتمہ سادات کو کرنا ہوگا، سادات کو کرنا ہوگا. اور یہ سادات پر فرض ہے، کوئی احسان کرنا نہیں ہے آپ کو امت پر، یہ آپ کی ڈیوٹی ہے. یہ رسول اللہ کا بیان کیا ہوا طریقہ ہے، یہ مولا علی علیہ السلام کی وصیت ہے. اگر ہم نہیں کریں گے، حسنی حسینی سادات نہیں کریں گے، اور مولا علی کی اولاد اگر نہیں کرے گی تو کون کریں گے؟ ہر خانقاہ میں ایک ایسی جگہ ہونا چاہیے جس کا نام یتیم خانہ نہیں ہونا چاہیے، اپنا گھر ہونا چاہیے، اپنا گھر ہونا چاہیے. ایک ماڈل کے طور پر شیخ الاسلام علامہ طاہر القادری صاحب ایک ماڈل کے طور پر ایک آغوش بنائے ہیں، ماشاءاللہ. اگر اس کے ویڈیوز آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، چیک کر سکتے ہیں تو چیک کریں.
वो जो सिस्टम है कितना प्यारा सिस्टम, यानी माँ को फराहम किया गया है। हर 8-10 बच्चों, हर 5 बच्चों के ऊपर एक माँ को फराहम किया जाता है, जो उनके कपड़ों का, उनके खाने का, उनके जूते का, उनका सुबह उठने का, उनका शाम सोने का ख्याल करती है। ऐसी माँ को फराहम किया गया। ये जो तरीका होता, अपने घरों में लाकर यतीम बच्चों को रख लेना, अपने घरों में लाकर रख लेना, खानकाह हो, बाउंड्री हो, तो उनके लिए बड़ा इंतजाम करना, उनसे प्यार करना, अपनी औलाद में और उनकी औलाद में फर्क किए बगैर उनसे प्यार करना, उनको चूमना, उनको गले लगाना, उनको अच्छे से अच्छा खिलाना, खुद जैसा नहीं खाते वैसा उनको खिलाना जी, तब तो जमाना उनको याद रखे, तब जमाने को पता चले कि यतीम की कफालत क्या होती। वला युदय्यअन्न बिहज़रतिकुम, हजारों हजारों बल्कि शायद लाखों यतीम तबाह हो रहे हैं, उनके किरदार बिगड़ रहे हैं, उनकी तालीम बर्बाद हो रही है, उनके मुस्तकबल, उनका फ्यूचर तबाह हो रहा है, और सादात गिरामी इतनी तादाद में हिंद पाक के अंदर बैठे हुए, सादात गिरामी बैठे हुए, हमारी जिम्मेदारी बनती, हमसे पूछ होगी, अगर मौला अली अलैहिस्सलाम, जो हम इतने या अली के नारे लगाते हैं और मोहब्बत अली के दावे करते हैं, अगर कल मौला अली अलैहिस्सलाम सवाल करे कि मैं तुमसे ये कहा था, तुमको ड्यूटी दिया था कि तुम्हारे रहते हुए यतीम का फ्यूचर बर्बाद नहीं होना चाहिए, ये अल्फाज है, वला युदय्यअन्न बिहज़रतिकुम, तुम्हारे रहते पर यतीम का फ्यूचर बर्बाद नहीं होना चाहिए, अगर ये मौला अली अलैहिस्सलाम सवाल करेंगे तो हम क्या जवाब देंगे? कहेंगे कि मौला सिर्फ आपके नाम पर हम जलसे ही करते रह गए, आपके नाम पर सिर्फ हम बातें करते रह गए? नहीं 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 नहीं, हमको चाहिए कि यतीमों के लिए कदम उठाए और यतीमों को अपनी औलाद जैसी तरबियत और तालीम दे और अपने गले से लगा ले। अल्लाह अल्लाह फी जीरानिकुम, अल्लाह से डरो, अल्लाह का लिहाज रखो पड़ोसियों के मसले में, पड़ोस के मसले में, फइन्नहुम वसीयतु नबीयकुम, बस बेशक पड़ोसी जो होता है वो तुम्हारे नबी की वसीयत है। मौला अली वसीयत फरमा रहे हैं, कह रहे हैं कि ये तुम्हारे नबी की वसीयत है। माज़ाला यूसी बिहिम हत्ता ज़नन्ना अन्नहु सयुवर्रिथुहुम, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके बारे में इतना ताकीद करते थे, पड़ोसियों के बारे में इतना ताकीद करते थे, यहाँ तक कि हमको गुमान होने लगा था शायद पड़ोसी को विरासत में हकदार बना देंगे, इतना लगता था कि ये जो विरासत होती है उसमें उनको भी हिस्सेदार बना देंगे, हिस्सेदार तो नहीं बनाए लेकिन इतनी ज्यादा, इतना ज़्यादा उनका हक बयान किए। अल्लाह अल्लाह फिल कुरान, डरो अल्लाह का लिहाज रखो कुरान के मसले में, कुरान के मसले में। फला यस्बिकन्नकुम इलल अमल बिही गैरुकुम, देखिए कैसे मुर्तज़वी निगाह और मौला अली अलैहिस्सलाम की निगाह आगे तक जा रही, फरमा रहे हैं कुरान पर अमल करने के मसले में दूसरे लोग तुमसे आगे नहीं बढ़ना चाहिए। कुरान पर, ए सादात, ए हसनी सादात, ए हुसैनी सादात, आज हमारा ताल्लुक बिल कुरान कितना रह गया, इल्ला माशाल्लाह हैं कुरान पढ़ने वाले, कुरान समझने वाले, कुरान पर अमल करने वाले, लेकिन मैं अक्सरियत की बात कर रहा हूँ, मेरे आप की बात कर रहा हूँ, मैं अपनी बात कर रहा हूँ, कितना ताल्लुक रह गया हमारे कुरान से, कितना हम कुरान पढ़ते हैं, कितना कुरान समझते हैं, कितना कुरान पर अमल करते हैं, दूसरे लोग आज हमसे आगे बढ़ गए कुरान पढ़ने में भी और कुरान समझने में भी और कुरान पर अमल करने में भी आगे बढ़ गए। हम मौला अली अलैहिस्सलाम की आखिरी वसीयत का पास नहीं रखे, हमको कुरान की तरफ बढ़ना है, कुरान की तरफ बढ़ना है। ला यस्बिकन्नकुम इलल अमल बिही गैरुकुम, तुम दूसरा आदमी तुमसे आगे नहीं बढ़ना चाहिए कुरान के पर अमल करने में, सबसे आगे, सबसे आगे कुरान को समझने में और कुरान पर अमल करने में सादात को सबसे आगे होना चाहिए, सबसे आगे होना चाहिए। अल्लाहु अकबर। फिर फरमाते अल्लाह अल्लाह फिस्सलाति फइन्नहा अमूदु दीनिकुम, अल्लाह का, अल्लाह से डरो, अल्लाह का ख्याल रखो नमाज के मसले में, बस वो तुम्हारे किरदार और तुम्हारे दीनदारी का पिल्लर रहे, वो जब तक वो मजबूती से खड़े रहेगी तुम्हारा किरदार अच्छा रहेगा, तुम्हारा अमल अच्छा रहेगा, तुम्हारी दीनदार अच्छी रहेगी। नमाज के अंदर अगर कमज़ोरी आ जाएगी, नमाज के खुशू में, खुदू में, उसकी पाबंदी में कमज़ोरी आ जाएगी, तो तुम्हारे दीनदारी के अंदर कमज़ोरी आ जाएगी। अल्लाह अल्लाह फी बैति रब्बिकुम फला यखलुन्न मिनकुम मा बकीतुम फइन्नहु इन तुरिका लम तनाज़रू, फरमाते अल्लाह का डर रखो, अल्लाह का लिहाज करो, अल्लाह अल्लाह फी बैति रब्बिकुम, तुम्हारे परवरदिगार के घर के मसले में, मसाजिद के मसले में, ए अहले बैत, बैत खुदा, मस्जिद के बारे में सोचो। फला यखलुन्न मिनकुम, मसाजिद कभी भी तुमसे खाली नहीं होना चाहिए, सैयदों से खाली होना नहीं चाहिए, मस्जिद की फ्रंट लाइन में, पहली सफ में सादात होना चाहिए, पहली सफ में। सैयद साहब कहाँ नमाज पढ़ते? सैयद साहब अजान के साथ पहुँचते और सामने की सफ़ में नमाज पढ़ते जी। फला यस्बिकन फरमा, फला यखलुन्न मिनकुम, कभी भी मस्जिद तुमसे खाली ना हो, मा बकी तुम, जब तक तुम जिंदा रहो। हाँ, किसी इलाके में तुम नहीं हो, तुम मर गए, उसके बाद मस्जिद में कोई दूसरे लोग नमाज पढ़ रहे हैं आगे बढ़कर, तो वो एक अलग बात है, लेकिन जब तक तुम हो तो तुम सबसे आगे होना चाहिए। मैं इसमें एक बात बताता हूँ, आज से अगर 40-50 साल 60 साल पीछे की अगर आप तारीख देखेंगे, तो जितने बुजुर्ग सादात गिरामी हैं, जितने बुजुर्ग सादात गिरामी आप देखेंगे, सब के सब इमामत करते थे,
اور امامت یہ کوئی نظر آنے والی امامت نہیں ہوتی تھی کہ یہ امامت اتنی امامت کرو تو اتنے پیسے ملتی، اتنا کام نماز پڑھائے تو اتنی تنخواہ ملتی، یہ امامت تنخواہ والی امامت نہیں تھی، یہ تنخواہ والی امامت نہیں تھی، یہ امامت یعنی قوم کی امامت تھی، یہ قوم کی امامت تھی۔ جب سید صاحب سامنے ہوتے، سید صاحب ہی سامنے ہوتے تھے، اور جب وہ سامنے ہوتے تو وہی نماز پڑھاتے تھے، اور دنیا ان سے عقیدت مند رہتی تھی، اور ان سے قرآن پڑھتی تھی، ان سے حدیث پڑھتی تھی، ان سے دین سیکھتے تھے، ان سے اپنے بیماریوں کے لیے اور اپنے پریشانیوں کے لیے دعائیں کرواتی تھی۔ اور اس وقت دیکھیے آپ مسلمانوں کے درمیان کتنا امن تھا اور کتنا سکون تھا۔ آج مساجد کے ممبروں سے تو دور ہٹ جائیے، ممبر و محراب چھوڑ چکے ہیں، پہلی صف چھوڑ چکے ہیں، سادات پیچھے کی لائن میں چلے گئے ہیں، یہ سادات نظر نہیں آتے ہیں۔ اور اس کے حالت دیکھیے، اس کے بعد حال کیا ہوا کہ ہر مسجد کے اندر سنی وہابی کا جھگڑا، شیعہ رافضی کا جھگڑا، جی حنفی شافعی کا جھگڑا، کوئی نہ کوئی عنوان سے جھگڑا ہی جھگڑا ہے، اور کوئی نماز بنا پیسوں کے نہیں ہوتی، کچھ نہیں، بس ایک دھندا ہے اور ایک انا للہ و انا الیہ راجعون۔ معافی چاہتا ہوں اگر یہ کسی کو الفاظ غلط لگ رہے ہوں تو، مگر میرا ڈائریکٹ مخاطب ہے سادات، حسنی حسینی سادات، ان کو فرنٹ لائن میں ہونا چاہیے، ان کو سامنے ہونا چاہیے، اور اگر پڑھا سکتے ہیں تو ہر سید کو چاہیے کہ وہ جو قریب کی مسجد ہو اس میں نماز وہی پڑھائے، نماز وہی پڑھائے، اس نیت سے پڑھائے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب تک رہے کوئی اور نماز نہیں، سرکار نماز پڑھاتے رہے، اور جب تک مولا علی علیہ السلام رہے، مولا علی علیہ السلام کے سامنے کوئی اور آگے بڑھ کر نماز نہیں پڑھاتا تھا، مولا علی علیہ السلام نماز پڑھاتے رہے۔ ان کی سنت سمجھ کر آگے بڑھو، ان کا طریقہ، ان کا منہج اور ان کا آرڈر سمجھ کر آگے بڑھو۔ فلا یخلون منکم ما بقیتم فانه ان ترک لم تناظروا، پھر فرماتے ہیں مولا علی علیہ السلام کہ اگر یہ کام تم چھوڑ دو گے کہ مسجد میں جا کر سامنے سامنے رہ کر نماز پڑھنا اور پڑھانا اور مسجد کو آباد کرنے کا کام اگر سادات گرامی چھوڑ دیں گے تو پھر اس کے بعد تم کو نہیں دیکھا جائے گا، تم کو اہمیت نہیں دی جائے گی، تمہاری آواز باقی نہیں رہے گی قوم کے اندر۔ یہ یاد رکھو، مساجد مرکز ہے اسلام کے، مسجد مرکز ہے، آپ ہزار مرکز دوسرے بناتے رہیں، سنٹر بنائیں، خانقاہ بنائیں، آپ ادارے بنائیں، بلڈنگ بنائیں، لیکن اسلام کا اور مسلمانوں کا مرکز تو مسجد ہی ہوگا، مسجد ہی ہوگا۔ اور جو لوگ مسجد کی اگلی صفوں میں ہوں گے اور جو لوگ مساجد کو آباد کرنے والے ہوں گے، جی وہی افراد مسلمانوں کے نمائندہ ہوں گے۔ آپ دیکھ لیجئے، سیاسی جدوجہد کر لیجئے، محنت کر لیجئے، جماعتیں بنا لیجئے، تنظیمیں اور آرگنائزیشنز بنا کے جو بناتے بنا لیجئے، جو تعداد بناتے جو کر سکتے ہیں آپ کر لیجئے، دیکھ لیجئے فرنٹ لائن پر بڑی آواز اسی کی ہوگی جو مسجد کو آباد کرتا ہوگا، سب سے طاقتور آواز اسی کی ہوگی جو مسجدوں کو آباد کرنے کا کام کر رہا ہوگا۔ اور یہ کام اہل بیت کو کرنا چاہیے تھا، یہ سبھی کو کرنا چاہیے، بالخصوص اہل بیت کو، حسنی حسینی سادات اور مولا علی علیہ السلام کی دیگر اولاد کو جو ہے ان کو کام کرنا چاہیے تھا۔ مولا علی علیہ السلام فرما رہے فإنه ان ترک لم تناظروا، اگر یہ کام تم چھوڑ دیں گے پھر تمہاری آواز سنی نہیں جائے گی، سنی نہیں جائے گی۔ اللہ اللہ فی شہر رمضان فإن صیامہ جنۃ من النار، اللہ اللہ سے ڈرو، اللہ کا لحاظ رکھو رمضان کے مہینے سے متعلق، بس اس کا روزہ رکھنا جنت من النار، یہ دوزخ کی آگ کے مقابل میں شیلڈ کا کام کرتا ہے، اللہ کے عذاب کو اور نار سے روکنے کے لیے شیلڈ کا کام، ڈھال کا کام کرتا ہے یہ رمضان کے روزے اور دیگر روزے جو ہیں، اس کا اہتمام کرو۔ اللہ اللہ فی الجہاد فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم، اللہ سے ڈرو، اللہ کا خیال رکھو، جی اللہ کا لحاظ رکھو جہاد کے مسئلے میں، فی سبیل اللہ اللہ کی راہ میں جہاد، اپنی جان اور مال اللہ کی راہ میں لگتے رہنا، اللہ کی راہ میں لگتے رہنا، جہاد جہاد یعنی اللہ کے دین کو آباد، اللہ کے دین کو پھیلانے کے لیے اور اللہ کے دین سے لوگ کو واقف کرانے کے لیے اور احقاق حق، حق کو حق ثابت کرنے اور غلط بات کو واضح کرنے کے لیے ہمیشہ اپنی جان مال جتنا لگا سکتے ہیں، جتنی طاقت لگا سکتے ہیں لگاتے رہنا چاہیے، لگاتے رہنا چاہیے۔ اللہ اللہ فی الزکاۃ فإنها تطفئ غضب الرب، اللہ سے ڈرو، اللہ کا لحاظ رکھو، اللہ کا خیال رکھو زکاۃ کے مسئلے میں، بس یہ زکاۃ صدقہ خیرات یہ جو اللہ کی راہ میں جو خرچ کیا جاتا ہے یہ اللہ تبارک و تعالی پروردگار کے غصے کو ٹھنڈا کرنے والی چیز، اگر اللہ کسی وجہ سے ناراض ہو، غضب میں ہو تو صدقہ خیرات کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی کا غصہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ اللہ اللہ فی ذمت نبیکم ولا یظلمن بین اظہرکم، اللہ سے ڈرو، اللہ کا خیال رکھو اپنے نبی کے ذمہ داری سے متعلق، نبی کے ذمہ داری سے متعلق یعنی
نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وائفز، ان کی بیویاں، امہات المؤمنین، ہماری ماؤں سے متعلق یہاں پر گفتگو فرما رہے ہیں. وَلَا يُظْلَمَنَّ بَيْنَ أَظْهُرِكُمْ، تمہارے رہتے ہوئے، سادات کے رہتے ہوئے، رسول اللہ کی بیویوں پر، رسول اللہ کی وائفز پر، جی ہماری ماؤں پر، مسلمانوں کی اور مؤمنین کے ماؤں کے اوپر ظلم نہیں ہو سکتا. جی آج انا للہ و انا الیہ راجعون، آج کوئی ایک رافضی اور آج جو ہے ایک بدعقیدہ انسان نکلتا ہے جس کی حیثیت اور اوقات کچھ نہیں ہوتی ہے، وہ مسلمانوں کی ماں ام المؤمنین عائشہ پر انگلی دراز کر رہا ہے، ام المؤمنین ام حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا پر انگلی دراز کر رہا ہے اور ان سے متعلق غلط الزامات لگاتا ہے، غلط گفتگو کرتا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون سوشل میڈیا پر چلتا ہے اور سادات گرامی اس مسئلے میں خاموش ہے اور آواز نہیں اٹھاتے. امہات المؤمنین کی طرف کوئی آنکھ نہیں اٹھا سکنا سیدوں کے رہتے، یہ ہماری ماں ہے اور یہ ہمارے گھر کا مسئلہ ہے، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیوی ہے، جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وائف ہے، یہ ہماری ماں ہے، یہ ساری امت کی ماں ہے بعد میں، پہلے یہ ہماری ماں ہے، یہ ساری امت کی ماں ہے بعد میں، پہلے ہماری ماں ہے. جی سادات گرامی کے رہتے ہوئے امہات المؤمنین کے اوپر کوئی کیچڑ اچھالے، یہ ہو نہیں سکنا، یہ ہو نہیں سکنا. سادات امہات المؤمنین کا ڈیفنس کرنا، ان کی طرف سے دفاع کرنا، یہ سب سے پہلی ذمہ داری آتی ہے سادات گرام اور اہل بیت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر. پھر فرماتے ہیں اللہ اللہ فی اصحاب نبیکم فإن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اوصا بہم، اللہ سے ڈرو، اللہ کا خیال کرو رسول اللہ کے اصحاب کے مسئلے میں. اللہ اکبر، رسول اللہ کے اصحاب، رسول اللہ کے ساتھی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اصحاب رضی اللہ عنہم اجمعین، ان کے مسئلے میں اللہ سے ڈرو، اللہ کا لحاظ رکھو. بس رسول اللہ نے ان سے متعلق وصیت کی ہے کہ میرے صحابہ کا لحاظ رکھنا، میرے صحابہ سے محبت کرنا، میرے صحابہ کا خیال رکھنا، میرے صحابہ کے برابر کوئی نہیں ہو سکتا ہے، بھلے وہ احد پہاڑ برابر سونا بھی اگر خرچ کر دے، کوئی ان کے لیول میں نہیں آ سکتا. کوئی اکات بات اونچ نیچ نظر آتی ہے، انسان ہر انسان سے غلطی ہوتی ہے، کسی سے چھوٹی غلطی، کسی سے بڑی غلطی. یہ بڑے گلے پھاڑ پھاڑ کے آج جو گفتگو کر رہے ہیں، وہ اپنے دامن اور اپنے کردار کو اگر دیکھ لیں تو وہ سراپا کالے نظر آئیں گے اپنے آپ کو. اتنا کالا اور گندا کردار رہ کر آج ایک بدتمیز اٹھتا ہے اور سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر الزام لگاتا ہے، سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کچھ کہہ دیتا ہے، سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر الزام لگا دیتا ہے، عشر مبشرہ کے اوپر الزام لگا دیتا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. جی صحاب مہاجرین اور انصار رضی اللہ عنہم اجمعین، یہ اصحاب محمد جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ لگے رہتے تھے، ان کے ساتھ کھاتے، ان کے ساتھ پیتے، ان کے ساتھ چلتے، ان کے ساتھ جہاد کرتے، ان کے لیے اپنی گردنیں حاضر کرتے، جی ان کے لیے قربان ہو جاتے، ان سے متعلق آج کا ایک نااہل ناخلف اور گمراہ انسان ان کے خلاف زبان درازی کرتا ہے اور سادات گرامی خاموش ہو جاتے ہیں، خاموش ہو جاتے ہیں. نہیں ہو سکتا. یہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین، ہاں یہ الگ بات ہے کہ ایک فلسفی ہے، ایک تصور ہے، میں اس بارے میں زیادہ بولنا نہیں چاہتا کہ غیر صحابہ کو بھی صحابہ مان لیا جائے تو وہ ایک الگ مسئلہ ہے، لیکن صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ، اصحاب النبی جن کو کہا جاتا، جن کے بارے میں سرکار دوسرے لوگ کو ڈراتے تھے، جو نئے کلمہ پڑھ لے کر آ گئے اور کلمہ پڑھ کے آ کے خود کو ان کے برابر، اپنے آپ کو ابو بکر و عمر کے برابر سمجھنے لگے، اپنے آپ کو عبد الرحمن بن عوف اور ابو عبید بن الجراح کے برابر سمجھنے لگے، سعد بن عبادہ اور سعد بن معاذ اور ابو ایوب الانصاری اور مقداد بن الاسود اور ابو ذر غفاری کے برابر اور عمر عمار بن یاسر کے برابر اپنے آپ کو سمجھنے لگے. ان کو رسول اللہ خود ڈانٹتے تھے اور فرماتے تھے میرے صحابہ سے برابری کرنے کی ہمت نہیں کرنا، میرے صحابہ سے متعلق زبان درازی کرنے کی ہمت نہیں کرنا، میرے صحابہ سے متعلق اپنے اوقات میں رہنا. جی آقا صلی اللہ علیہ وسلم جن کو ڈراتے تھے، آج افسوس کی بات ہے کہ ان کو بھی صحابہ سمجھ لیا گیا، یہ ایک الگ بات ہے. لیکن جو صحابہ تھے، جو ریئل صحابہ تھے، جو مکہ میں صحابہ تھے، مدینہ میں صحابہ تھے، جو صحابہ تھے ان سے متعلق اگر ان سے کہیں اونچ نیچ ہوئی تو ہوئی ہوگی، لیکن اس کے باوجود زبان درازی نہیں کی جا سکتی. ادب میں رہنا ہوگا، ادب میں رہنا ہوگا کہ بعد میں آنے والے پوری زندگی سجدے میں بھی گزار لے تو ان کی عبادتوں کے برابر نہیں ہو سکتے. وہ رسول اللہ کے وفادار، وہ رسول اللہ کے صحابی اور ساتھی ہے، ان کے ساتھی ہے. سادات گرامی کی یہ ذمہ داری ہے کہ ان کا لحاظ بھی رکھے، ان کا دفاع بھی کرے.
لحاظ بھی رکھے، ان کا دفاع بھی کرے، یہ مولا علی علیہ السلام کی وصیت ہے. پھر فرماتے ہیں اللہ اللہ فی الفقراء والمساکین فاشرکوہم فی معاشکم، اللہ سے ڈرو، اللہ کا لحاظ رکھو فقراء کے مسئلے میں، فقراء اور مساکین محتاجوں اور ضرورت مندوں، جن کے پاس پیسہ نہیں ہے، جن کو کھانے کے لیے پریشانی ہے، چلنے پھرنے، تعلیم اور بیسک ان کے نیڈز پورے، بیسک ضرورتیں ان کی بنیادی ضرورتیں پوری نہیں ہوتی ہے، ان سے متعلق خیال کرو. تو ان کا خیال کرنا کیسا ہوتا ہے، ان کا خیال کرنا کیسا ہوتا ہے؟ فرماتے ہیں فَأَشْرِكُوهُمْ فِي مَعَاشِكُمْ. ہمارے پاس کیسا ہوتا ہے کہ غریب کا خیال کرنا مطلب ایک 10 کی نوٹ نکال کے دے دیا، 50 روپے دے دیا، اگر 100 روپے کسی دن دے دیا یا 1000 روپے دے دیا تو ہم میں نیک کام کر لیا ہوں سمجھتے. نہیں نہیں، یہ سیدوں کا طریقہ نہیں ہے، یہ مولا علی کا، سیدنا امام حسن کا طریقہ نہیں، امام حسین کا طریقہ نہیں ہے جی، یہ ان کا طریقہ نہیں ہے. ان کا طریقہ کیا تھا؟ فرماتے ہیں مولا علی علیہ السلام فَأَشْرِكُوهُمْ فِي مَعَاشِكُمْ، تم اپنی معیشت میں ان کو شامل کر لو، یعنی اپنے لیے سودا لو تو ساتھ میں غریب کا بھی سودا لے لو، اپنے لیے کپڑے لو تو ساتھ میں ان کے لیے بھی لے لو، اپنی معیشت میں، اپنی معیشت میں ان کو شامل کر لو. ایسا نہ ہو کہ ہمارے گھر میں عید ہو رہی ہے اور فقیر کے پاس بھی کچھ جو ہے کیا کہتے ہیں 150 روپے بھیجا دیے. نہیں، ہمارے گھر میں عید ہو تو اطراف اکناف کے جو غریب لوگ ہیں ان کی بھی عید ہونا چاہیے، ہمارے گھر میں دعوت ہے تو ان کو بھی لگنا چاہیے کہ ان کے گھر میں دعوت ہے جی، ہماری خوشی ان کی خوشی مل جانا چاہیے جی، مل جانا چاہیے. جیسا کہ میں کچھ دن پہلے عرض کر رہا تھا ہمارے درس الشمائل میں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب وہ یتیم بچی کی شادی ہونے والی تھی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کے جا کر اس کے بستر پہ تک بیٹھ کر اس کے لیے دعا فرما کے اور برکت کی دعا فرما کے واپس آئے، یعنی ان کی شادیوں میں تک گھس گئے تھے جی، داخل ہو جاتے تھے ان کو، یوں نہیں لگتا تھا کہ وہ الگ گھر کی شادی ہو رہی ہے، الگ گھر کی شادی ہو رہی، بالکل ملا لیتے تھے فقراء کو اور مساکین کو جی. غریبوں اور مسکینوں سے زیادہ محبت کرنا، ان کے درمیان بیٹھنا، یہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے، اور یہ سادات کا طریقہ ہے، یہ سرکار کا طریقہ ہے، یہ اصل سادات کا طریقہ، یہ اسلام کا طریقہ ہے. اور پوری دنیا، مسلم اور غیر مسلم، پوری دنیا، پورے مسلمان دین سیکھیں گے سادات کو دیکھ کر، اور مسلمانوں کو دیکھ کر باقی دنیا کیا کہتے ہیں غیر مسلم اسلام سیکھے. لیکن مسلمان کہاں سے سیکھیں گے دین؟ پیدا ہو گئے ایک مسلمان گھر کے اندر، مسلمان گھر کے اندر پیدا ہو گئے، صحیح اسلام ہوتا کیسا کیا معلوم؟ بس ٹوپی پہننا، داڑھی رکھنا، یہی ہے اسلام؟ نہیں. اسلام اگر دیکھنا ہے، اگر کوئی سیکھنا چاہے اسلام کیا ہے تو ان کو بتا دیا جائے، دیکھو یہ ہمارے محلے میں سید صاحب رہتے، ان کو دیکھ لو بس یہی اسلام ہے، ان کو دیکھ لو یہی اسلام ہونا چاہیے. اللہ اللہ فی الفقراء والمساکین فاشرکوہم فی معاشکم، اللہ کا لحاظ رکھو، اللہ کا ڈر رکھو فقراء اور مساکین کے مسئلے میں، ان کو اپنے معیشت میں شامل کر لو. اللہ اللہ فی ما ملکت ایمانکم فان آخر ما تکلم به رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان قال اوصیکم بالضعیفین نساؤکم وما ملکت ایمانکم. اللہ تعالیٰ سے ڈرو، اللہ تعالیٰ کا خیال رکھو، ان سے متعلق جو تمہارے کنٹرول میں ہے، جو تمہارے ہاتھ میں، ملکت ایمانکم جی، تمہارے ہاتھ میں جو لوگ ہوتے ہیں ان سے متعلق اللہ کا ڈر رکھو، اللہ کا لحاظ رکھو. اے سیدو، اللہ کا لحاظ رکھو. کیوں؟ فَإِنَّ آخِرَ مَا تَكَلَّمَ بِهِ رَسُولُ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَآلِهِ وَسَلَّمَ أَنْ قَالَ، کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب سے آخر میں جو بات کیے ہیں، وصال سے قبل حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو آخری وصیت تھی، آخری کلام میں سے تھا، آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میں تم کو وصیت کرتا ہوں دو کمزوروں کے بارے میں، دو کمزوروں سے متعلق میں تم کو وصیت کرتا ہوں، نساؤکم وما ملکت ایمانکم، تمہاری بیویاں، تمہاری عورتیں، وما ملکت ایمانکم، اور وہ تمہارے نوکر چاکر سلیو وغیرہ جو بھی ہوتے تھے جی، یہ جو تمہارے کنٹرول کے لوگ تھے، ان کے بارے میں وصیت کرتا ہوں، کیونکہ ان کی کل دنیا یہی ہوتے ہیں، ان کی کل دنیا، ایک عورت عام طور پر، اللہ ماشاءاللہ کوئی طاقتور عورتیں آ جاتی ہے، لیکن عام طور پر ایک عورت کی، اس کی پوری زندگی، اس کا پورا یعنی جیون کا محور جو ہے اس کا شوہر ہوتا ہے. اگر اس کے شوہر کی وجہ سے وہ زندہ رہتی ہے، خوش رہتی ہے، اگر شوہر ہی اس کے اوپر ظلم کرے گا، اس کا لحاظ نہیں کرے گا، اس کو پوچھے گا نہیں، تو وہ ٹوٹ جائے گی اندر سے، مظلوم ہو جائے گی وہ. اسی طرح سے ہاتھ کے نیچے کام کرنے والے جو نوکر چاکر ہوتے ہیں، ان کے وہ مجبور ہوتے ہیں، وہ لاچار ہوتے ہیں جی، اگر ان کے ساتھ آپ محبت بھی کریں تب بھی وہ آپ کے ساتھ رہیں گے، ماریں گے ہے تب بھی وہ آپ کے ساتھ رہیں گے، وہ مجبور ہے. وہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائے ان دونوں کا بہت خیال رکھنا، گھر کی عورتوں کا بہت خیال رکھنا، اور اپنے ہاتھ کے نیچے جو اپنے ورکرز ہوتے ہیں، کام کرنے والے جو لوگ ہوتے ہیں، ان کا بہت زیادہ خیال رکھنا. پھر مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں الصلاۃ نماز کا خیال رکھو، نماز کا خیال رکھو. لا تخافن فی اللہ لومۃ لائم، یہ بڑی اہم وصیت ہے، بڑی اہم. لا تخافن فی اللہ لومۃ لائم یکفکم من ارادکم وبغى علیکم، اللہ کے مسئلے میں تم کسی برا بولنے والے سے مت ڈرو،
کون مخالفت کرے گا، کون تائید کرے گا، کون سی جماعت ادھر ہوگی، نہیں، اللہ کا مسئلہ جہاں پر ہو تو جو بات حق ہے وہ بیان کر دو، مت سوچو کون سی جماعت تائید میں ہے، کتنے لوگ تائید میں ہیں، کتنے لوگ مخالف ہیں، نہیں، جو حق ہے اسی پر، حق پر قائم رہو، حق پر عمل کرو، حق کو بیان کرو. اللہ کے مسئلے میں کسی ملامت کرنے والے، کسی ڈانٹنے والے، کسی ٹوکنے والے کے ٹوکنے سے نہیں ڈرنا چاہیے. یکفیکم من ارادکم وبغا علیکم، جو تمہارے خلاف برا ارادہ کرے گا، اے سیدو، اے حسنی اور حسینی سادہ، جو تمہارے خلاف سازشیں کرے گا، جو تمہاری مخالفت کرے گا، جو تمہارے خلاف بغاوت کرے گا، ان سب کے لیے اللہ تعالیٰ کافی ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ سب کے جو ہے ان کے ارادوں کو ان کی طرف پلٹا دے گا، سب کے شر سے تم کو محفوظ کر دے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ کافی ہو جائے گا ان کو سزا دینے کے لیے. کبھی اپنے یعنی یہ سوچ کر حق بات نہیں کہہ رہے ہیں کہ لوگ مخالف ہو جائیں گے تو کیسا ہوں گا، یہ فلاں باغی ہے، یہ فلاں ظالم ہے، اس کے خلاف اگر آواز اٹھائیں گے تو کیسا ہوں گا، ان اگر بولے تو وہ جماعت مخالف ہو جائیں گے، اس کے لیے مت ڈرو. اللہ کے مسئلے میں کسی سے مت ڈرو، کسی سے مت ڈرو، کسی کے خوف رکھنے کی ضرورت نہیں ہے. جو حق ہے وہ کرتے چلے جاؤ، جو حق ہے وہ بولتے چلے جاؤ. جو تمہارے خلاف سازشیں کرے گا، جو تمہارے خلاف پیترے چلے گا، جو تمہارے خلاف بغاوتیں کرے گا، تمہارے خلاف لوگوں کو اکٹھا کرے گا، ان کا منہ اللہ تعالیٰ کالا کرے گا. وہ ان کا منہ کالا ہو کر رہیں گے، وہ دنیا میں بھی ذلیل ہوں گے اور آخرت میں بھی جلنے والے ہوں گے. سارے باغی اور سارے اہل بیت کے ساتھ برا چاہنے والوں کا سب کا منہ کالا ہوگا اور سب جہنم کی آگ میں جلیں گے. اللہ ان کے لیے کافی ہے، تم کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا كَمَا أَمَرَكُمُ اللَّهُ، اور اے سادات گرامی، اے حسنی حسینی سادات، مولا علی علیہ السلام فرما رہے ہیں، قولوا للناس حسنًا كما أمركم الله، اور ہمیشہ لوگ کے ساتھ اچھی ہی بات کرو، لوگ سے ہمیشہ اچھی بات کرو، لوگ کو ہمیشہ اچھی بات بتاؤ، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے حکم فرمایا. وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، یہ قرآن کی آیت کا حصہ ہے، اللہ تعالیٰ حکم فرما رہا کہ لوگ سے ہمیشہ اچھی بات کرو. اے سادات گرامی، تمہاری ذمہ داری ہے کہ ہمیشہ لوگ سے اچھی بات کرو، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا تم کو. وَلَا تَتْرُكُوا الْأَمْرَ بِالْمَعْرُوفِ وَالنَّهْيَ عَنِ الْمُنكَرِ فَيُوَلَّى الْأَمْرُ شِرَارَكُمْ فَيُوَلَّى الْأَمْرَ شِرَارَكُمْ ثُمَّ تُدْعَوْنَ ثم تدعون فلا يستجاب لكم. فرماتے ہیں مولا علی علیہ السلام، اور کبھی بھی بھلائی کا حکم دینے اور برائی سے روکنے کی جو رسپانسبلٹی ہے، اس سے کبھی پیچھے نہیں ہٹنا، کبھی پیچھے نہیں ہٹنا. یعنی ہمارے کو کیا کرنا ہے، انہوں کر لے رہے ہیں، نہیں نہیں نہیں، آپ امت محمدی کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر میں پیدا ہوئے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت، اور یہ ساری انسانیت میں کہیں پر بھی آپ کو غلطی نظر آئے، آپ کو چاہیے کہ وہ غلطی کو آپ روکے، آپ کو چاہیے کہ ان کو ہمیشہ صحیح راستہ دکھائے کہ یہ آپ کو کرنا ہے، یہ کرنا غلط ہے. ہمیشہ اپنی زبان کھولو اور ہمیشہ بھلائی کا حکم دو اور برائی سے روکو، یہ فرض ادا کرتے رہنا. اور اگر ایسا نہیں کرو گے، جی ایسا اگر تم نہیں کرو گے، بھلائی کا حکم دینا اور برائی سے روکنے کے کام سے تم رکے نہیں، اپنی زندگی میں گزار لے رہا ہوں بھائی، میں اپنا جاب کر لے رہا ہوں، میں اپنا کاروبار کر لے رہا ہوں، کہاں ہوتا میری کون سنتا، یہ کہہ کے اگر اپنی ڈیوٹی سے تم، اے سیدو، اگر تم پیچھے ہٹ جاؤ گے تو پھر دیکھنا بدماش لوگ حکومتوں پر آ جائیں گے، اور بدماش لوگ پوسٹ پر اور منصب پر آ جائیں گے، جی منصب پر آ جائیں گے. فَيُوَلَّى الْأَمْرُ شِرَارَكُمْ، تم میں جو بدماش لوگ ہوں گے، بدماش لوگ جو اس قوم کے اندر ہوں گے، وہ لوگ منصبوں پر آ جائیں گے. اس کے بعد ثم تدعون فلا يستجاب لكم، اس کے بعد تم دعائیں کرتے رہ جاؤ، تمہاری دعائیں قبول نہیں ہوں گی، یا تم لوگوں کو بلاتے رہو، اس کے بعد پھر لوگ تمہاری بات سنیں گے نہیں. تم کو کبھی رکنا نہیں چاہیے، ہمیشہ جہاں پر غلط بھی نظر آئے اور تم بول سکتے ہو وہاں پر صحیح کیا ہے، بتاؤ لوگ کو کہ یہ غلط راستہ ہے، یہ صحیح راستہ ہے، اس پر عمل کرو، اس کو چھوڑو. سادات گرامی سب سے زیادہ بولنا چاہیے، سادات گرامی سب سے زیادہ بولنا چاہیے. اور اگر سادات گرامی بولنا چھوڑ دیں گے نا، تو پھر بولنے والے شروع ہو جائیں گے جو میٹر ڈال کر بولتے ہیں نا، میٹر چالو ہو جاتا ہے، آدھے گھنٹے تقریر کے اتنے پیسے، اور ایک گھنٹے کی تقریر اتنا پیسے، اتنی دور آنے کے اتنے پیسے، پھر دین کے نام پہ دھندا شروع ہو جائے گا. حسنی حسینی سادات کو چاہیے کہ وہ بولیں، اور لوگ بھی اچھے کام کرتے ہیں، معاذ اللہ میں دوسروں کو وہ نہیں کر رہا ہوں، لیکن یہ جو اصل جن کی ذمہ داری، جن کی ڈیوٹی ہے، وہ حسنی اور حسینی سادات، وہ مولا علی علیہ السلام کی اولاد. جب مولا علی علیہ السلام کی اولاد اس مسئلے میں کم
کمزور ہو گئی اور اسٹیپ بیک ہو گئی اور خاموش رہنے لگی، تو اس کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں کہ دنیا امر بالمعروف اور نہی عن المنکر اور لوگ کو گائیڈ کرنا، خطاب کرنا اور رہنمائی کرنے کی دنیا میں کیا کالا بازاری آج چل رہی ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ مولا علی فرمائے کہ اگر تم رک جاؤ گے تو بدماش لوگ منصبوں پر آ جائیں گے، ممبروں پر آ جائیں گے۔ جی ہر ممبر، ہر سید زادہ، میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہر سید زادے کو اتنی سٹڈی کرنا چاہیے، اتنا علم حاصل کرنا چاہیے کہ ہر سید زادہ کم از کم جمعہ کی نماز پڑھائے، جمعہ کا خطاب ہر سید زادہ، ایک دو تین کی بات نہیں کر رہا ہوں میں، ہر سید زادہ مولا علی علیہ السلام کی اولاد اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاندان کا جو بچہ ہو، جو ہاشمی ہو، سرکار کی نسل سے ہو، اسے چاہیے کہ وہ ممبر سے خطاب کرے۔ ہر بچہ کم از کم جمعہ، پورے پانچ وقت کی نماز پڑھاتا ہے بہت اچھی بات ہے، لیکن کم از کم جمعہ، جمعہ کی نماز پڑھانا، جمعہ کا خطاب کرنا اور لوگوں کو گائیڈ کرنا اور یہ سمجھ کے کرنا کہ یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مشن ہے اور اس کو ہم کو آگے بڑھانا، یہ تصور کے ساتھ، اس کے اندر کوئی دنیاوی اغراض اور دنیاوی مفاد نہیں رکھنا، صرف لوجہ اللہ، صرف لوجہ اللہ، اللہ کی خاطر اور سرکار کی دی ہوئی ذمہ داری ہے، اور سرکار کی دی ہوئی ذمہ داری سب سے پہلے اہل بیت پر آتی، سب سے پہلے اہل بیت پر آتی۔ پھر فرماتے ہیں مولا علی علیہ السلام، وعلیکم بالتواصل والتبادل، اور اے اہل بیت، اے میرے اہل بیت، تم پر لازم ہے کہ تم کنیکٹیویٹی رکھو آپس میں، لوگ سے، خاندان سے اور رشتہ داروں سے اور اطراف کے لوگ سے، جی تواصل و تبادل، اور آپس میں جو ہے آپ لوگ کو کنیکٹیویٹی رکھنا اور ایک دوسرے کو تحفے تحائف لینا دینا، رابطے رکھنا۔ وَإِيَّاكُمْ وَالتَّدَابُرُ وَالتَّقَاطُعُ وَالتَّفَرُّقُ، اور ہرگز بھی ہرگز ایک دوسرے کو پیٹ نہیں دکھانا، ایک دوسرے سے قطع تعلق نہیں کرنا اور ایک دوسرے سے الگ الگ نہیں ہو جانا، ہرگز یہ کام نہیں کرنا۔ وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى، اور بھلائی کے کام، نیک کام اور تقوی کے لیے ایک دوسرے کو سپورٹ کرو، جب کوئی اچھا کام شروع کرے تو ایک دوسرے کو سپورٹ کیا کرو اچھے کام کے اندر، بر یعنی خیر کے کام اور تقوی کے کام میں۔ ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، اور ہرگز برائی اور گناہ اور دشمنیوں کے مسئلے میں ایک دوسرے کا سپورٹ مت کرو کہ اس سے دشمنی ہے، چلو میری بھی دشمنی ہے، ہم پورے مل کے اس کا بیڑا غرق کریں گے، یہ سادات کا کردار نہیں ہے، یہ تھرڈ کلاس لوگوں کا کردار ہے، یہ تھرڈ کلاس لوگ جو ہے، بالکل کم ظرف لوگ جو ہوتے ہیں ان کا کردار ہے کہ یہ کوئی تعلق نہیں ہوتا لیکن وہاں پر چاہ کے تعلق جوڑ لیتا ہے تاکہ ہم پورے مل کے اس کو ستائیں گے، اس کو ماریں گے، اس کا کام خراب کریں گے، اس کو ستائیں گے، یہ تھرڈ کلاس ہلکے لوگوں کا کام ہے، سید یہ کام نہیں کرتا۔ سید کسی کے بھلائی میں ساتھ دیتا ہے یا پھر خاموش رہتا ہے، یہ سید کا کردار، یہ اعلیٰ ظرفی کا کردار ہے، یہ سید کا یہ کردار ہونا چاہیے۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، اور اللہ تعالیٰ سے ڈرو، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ سخت عذاب دینے والا، سخت عذاب دینے والا۔ جو لوگ برائی پر جمع ہوتے ہیں اور ایک دوسرے کی دشمنی نبھانے کے لیے ایک دوسرے کا سپورٹ کرتے ہیں، دشمنیاں کرنے میں سپورٹ کرتے ہیں ایک دوسرے کا، اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے ان کو، اللہ تعالیٰ بے شک ایسے کرنے والوں کے لیے سخت عذاب دینے والا۔ پھر آخر میں مولا علی علیہ السلام فرماتے، وصیت کے اختتام پر دعائی الفاظ فرماتے، حفظکم اللہ من اہل بیت، اللہ تعالیٰ تمہارے حفاظت کرے، اللہ کی نگہبان، اللہ تعالیٰ تمہارا نگہبان ہو اے پیارے اہل بیت والو۔ من اہل بیت، یہ من اہل بیت کی تعبیر ہے، یعنی کیا عظمت، کیا شاندار اہل بیت ہو تم، کیا شاندار گھرانے کے تم ممبرس ہو، کیا زبردست اور اعلیٰ اور ارفع اور اتنے اونچے گھرانے کے تم افراد ہو۔ جی حفظکم اللہ من اہل بیت، کیا ہی پیارا گھرانہ، کیا ہی باعظمت گھرانہ ہے، اللہ تعالیٰ اس گھرانے کی حفاظت فرمائے۔ وحفظ علیکم نبیکم، اور تمہارے سے معاملہ فرماتے وقت اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے نبی کا لحاظ رکھے تمہارے مسئلے میں۔ قیامت کے لیے دعا دے رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جب اہل بیت کے ساتھ معاملہ فرمائے تو اس وقت اپنے نبی، اپنے محبوب سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خیال کر کے ان کے گھر کے لحاظ سے نرمی کا معاملہ فرمائے۔ استودعکم اللہ، پھر فرماتے ہیں میں تم کو اللہ کی نگہبانی میں دیتا ہوں، اللہ مولا علی فرماتے ہیں میں تم کو اللہ کی نگہبانی میں دیتا ہوں، اے اہل بیت تم اللہ کی حفاظت میں رہو۔ وَأَقْرَأُ عَلَيْكُمُ السَّلَامَ وَرَحْمَةَ اللَّهِ، اور میں تم پر سلام پڑھتا ہوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ یہاں پر مولا علی علیہ السلام کی الفاظ وصیت کے یہاں پر مکمل ہوئے، اور اس کے بعد
जैसे कि रिवायतों में आता है कि ये रिवायत ये वसीयत मुकम्मल करने के बाद मौला अली अलैहिस्सलाम फिर किसी से बात नहीं की, ये आखिरी वसीयत थी, ये आखिरी अल्फाज थे जो इंसानों से मौला अली अलैहिस्सलाम फरमाए थे और ये ख़त्म हो गई उसके बाद। उसके बाद मौला अली अलैहिस्सलाम सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, उनकी ज़बान से सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह सुनाई दे रहा था, यहाँ तक कि आपकी रूह कब्ज़ हो गई, आपका विसाल हो गया, आपका इंतकाल हो गया। 21 रमज़ानुल मुबारक को आपका इंतकाल हुआ, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह यही आपकी ज़बान पर जारी था 40 हिजरी रमज़ानुल मुबारक पे। तो ये वसीयत है, ये मौला अली अलैहिस्सलाम की वसीयत है। पता नहीं मैं सही ताबीर कर सका नहीं कर सका, सही समझा सका नहीं समझा सका। मैं इंशाअल्लाह ताला कोशिश करता हूँ कि ये वसीयत को जो है मैं कॉपी करूँ और इसका टेक्स्ट करूँ और इसका टेक्स्ट तैयार करूँ, यानी इसको किताबों से निकाल कर इसका तर्जमा साथ में लेकर। अगर मैं ना भी कर सकूँ तो आप हजरात भी कर सकते हैं, किताबों में अवेलेबल है ये, या इसका अरबी और साथ में उर्दू ट्रांसलेशन वगैरह या जो ज़बान में लोग समझते हैं उसको फैलाना चाहिए, हर मुसलमान तक ये पहुँचना चाहिए। और ख़ास तौर पर जिनके लिए ये वसीयत है, हर सैयद के घर में ये वसीयत होना चाहिए, हर सादात घराने के हर बच्चे को ये वसीयत के यानी एक एक आर्टिकल और एक एक लाइन याद होना चाहिए, उसके जहन में होना चाहिए। मौला अली अलैहिस्सलाम से मोहब्बत का जो हम दावा करते हैं, वो मोहब्बत का दावा हमसे तकाजा करता है, हमसे मांगता है, कहता है तुम अली के नाम लेवा हो तो फिर ये अली के हुक्म पर अमल करो, मौला अली की वसीयत को नाफिज करो। ये मौला अली अलैहिस्सलाम के ज़ाहरी हयात मुबारक के आखिरी अल्फाज है, इस पर अमल करना चाहिए, इसका एहतमाम होना चाहिए। ये किरदार है, ये ड्यूटी है, ये मनसब है, ये रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है सादात गिरामी की, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है ये सादात गिरामी की, जो मौला अली अलैहिस्सलाम वक्त आखिर में ताकीद करके गए। बहरहाल इस मौजू पे मैं जितना कहना था कह दिया और बातें भी है जहन में, लेकिन अब मैं रुकना चाहता हूँ। अल्लाह तबारक व ताला से दुआ है कि मौला रब्बे करीम हमको अहले बैत का सच्चा मिंबर बना दे, मौला रब्बे करीम मौला अली अलैहिस्सलाम की वसीयत पर हमको अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए, मौला रब्बे करीम हमको हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सच्चा फॉलोअर बना दे, पक्का ईमान वाला बना दे, हकीकत में उनका मुत्तबे बना दे, हकीकी चाहने वाला बना दे, हमारे किरदार से सुन्नत मुस्तफ़ा झलके, हमारे किरदार से हमारे अमल से अदाए मौला अली झलके। मौला रब्बे करीम हमको सुधार दे, हमको सवार दे, हमको तौफीक इनायत फरमा। वसल्लल्लाहु तआला वसल्लम अला खैर खल्क़िही सैयदिना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।